सांप डसेगा तेरी जान चली जाएगी, बुरा दोस्त डसेगा तेरा ईमान चला जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ कान बअदी नबिय्युन लकाना उमर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़तहिमी। कदम कदम पे बरकतें, नफस नफस पे रहमतें, जहाँ जहाँ से वो शफ़ीए आसियाँ गुजर गया। जहाँ नजर नहीं पड़ी वहाँ है रात आज तक, वही वही सहर हुई जहाँ जहाँ गुजर गया। हर हाल में हक बात का इजहार करेंगे, मिंबर नहीं होगा तो सरेदार करेंगे। बड़ी मोहब्बत से एक मर्तबा बाबा से बुलंद दरूद पाक का तोहफा भेज दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना। साहिब सदर मखदूम मुकर्रम हजरत मौलाना नासिरुद्दीन हाकवानी दामत बरकातुहुल आलिया, हम सब के मखदूम हजरत मौलाना ख्वाजा खलील अहमद साहब दामत बरकातुहुल आलिया, स्टेज पर तशरीफ फरमा उलमाए किराम, ज़ुआमाए कौम, अहले इल्म और मेरे बड़े मोहतरम सियालकोट के बाहिम्मत और गैरतमंद मुसलमानों, सियालकोट के आशिकान मुस्तफ़ा, मैं सबसे पहले आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत को आज सियालकोट में अज़ीम शान ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप हजरात हमारे फाज़िल मुकर्रीन के बयानात सुन चुके हैं। मौलाना यूसुफ साहब ने बड़ा जज्बाती अंदाज में हमारे बहुत मोहतरम जनाब मतीन खालिद साहब ने आइन और दस्तूर के हवाले से गुफ्तगू फरमाई। हमारे आफी साहब ने हजरत अमीन गिलानी का कलाम सुनाया। हमारे मखदूम हजरत मौलाना मंजूर अहमद चनोटी के साहबजादे मेरे बरादर मौलाना इलियास चनोटी ने आप हजरात के सामने गुफ्तगू फरमाई। हजरात मोहतरम, अभी मेरे बाद शहीन ख़त्म नबूवत हम सब के मखदूम हजरत मौलाना अल्लाह बसाया दामत बरकातुहुल आलिया खिताब फरमाना चाहते हैं। मैं उनके आपके दरमियान हाइल नहीं होना चाहता हूँ। हजरत मौलाना अजीज़ुर रहमान सानी मौलाना अब्दुल नईम साहब ने
हुक्म दिया था कि मुझे आज के इस कॉन्फ्रेंस में हाजिरी देनी है। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में हाजिरी का मौका दिया है। मेरा ईमान कि हमारी निजात के लिए इंशाअल्लाह ऐसी कॉन्फ्रेंस से ही काफ़ी है। आवाज़ आनी चाहिए आपके इंशाअल्लाह। सियालकोट वालों, शार मशरक के मानने वालों, अल्लामा इकबाल के शहर में रहने वालों, अल्लामा इकबाल की शायराना अंदाज ने दुनिया में बड़े बड़े नामवर आशिक पैदा किए थे। आप तो सियालकोट में रहने वाले हो, अल्लामा इकबाल का नाम लेने वाले हो, हम भी अल्लामा इकबाल का नाम लेने वाले हैं। और अल्लामा इकबाल आज लाहौर में बादशाही मस्जिद के पहलू में आराम कर रहे हैं। मैंने अपने अकाबर से सुना था, फरमाते थे कि अल्लाह को अल्लामा इकबाल की कोई नेकी पसंद आ गई, परवरदिगार ने उनके शायराना अंदाज में, मंजूम कलाम में, नातिया कलाम में दुनिया के लिए पैगाम दिया है। और आज वो मर्द आहन, मर्द कलंदर बादशाही मस्जिद के पहलू में आराम कर रहे हैं। 5 वक़्त वहां पे अल्लाह की तौहीद के नारे लगते हैं, मेरे आका की खत्म नबूवत के नारे लगते हैं। आप तो सियालकोट में बैठे हुए हो, जरा ऊंची आवाज से कह दो सुभान अल्लाह। मैं आगे साथ आपको लेकर चलूंगा। हमारे मोहतरम रफीक सफर पीर रिजवान नफीस साहब, साहबजादा पीर जुबैर जमील साहब, साहबजादा हाफिज अब्दुल समद भी स्टेज पर बैठे हुए हैं। जमीयत उलमा और दीगर तनाज़ीम के लोग भी स्टेज पर मौजूद हैं। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ, इख्तिसार से अपना हिस्सा यहाँ पे आपके सामने रखना चाहता हूँ। और मेरा जी चाहता है, अभी मेरे भाई मतीन खालिद साहब एजेंसियों के लोगों को मुखातिब करके कह रहे थे, मेरी बातें नोट कीजिए। यकीनन एजेंसियों के लोग सबकी बातें नोट कर रहे हैं, लेकिन एक रिपोर्ट आसमान के फरिश्ते भी तैयार कर रहे हैं। मेरा जी चाहता है फरिश्ते जहां पर मेरी रिपोर्ट तैयार करे, मौलाना अल्लाह वसाया की रिपोर्ट तैयार करें, उसमें आपका हिस्सा भी पड़े। आप भी जब नारा लगाते हैं आपका हिस्सा पड़ता है, सुभान अल्लाह कहते हैं आपका हिस्सा पड़ता है। और रात का काफी हिस्सा बीत चुका है और शायर ने खूब कहा था, ये वक्त तकरीर का नहीं है, ये वक्त मुल्क और कौम की तकदीर का है। शायर ने कहा था, तू बातन में उबर कर ज़ब्ते फ़ुगा, ले अपनी नजर से कारे ज़ुबा, दिल जोश में ला फरियाद न कर, तासीर दिखा तकरीर न कर। हजरात मोहतरम, हमारे स्टेट सेक्रेटरी भाई आपके सामने अपनी खिताबत के जौहर दिखा रहे थे। अल्लाह इन जवानों की जवानियों को सलामत रखे। खत्म नबूवत के आशिकों, मैं आपके लिए सिर्फ एक बात शायराना अंदाज में कहना चाहता हूँ। शायर का वो अंदाज आपके सामने रखना चाहता हूँ। शायर भी कौन था? मौलाना जफर अली खान जैसे शुआरा गुजरे हैं जिन्हें सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी की रफाकत मिली है। कौन सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी? जिसकी रगों में हसनी खून था, हुसैनी खून था। अंग्रेज ने, साम्राज्य ने शाहजी को दबाने की कोशिश की थी और शाहजी ने कहा था, जालिमों मेरी रगों में हुसैनी खून दौड़ रहा है। हुसैन ने करबला के मैदान से डटने का सबक दिया है, झुकने का नहीं दिया है। नारे तकबीर। अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी, एक मिनट, आपके नारे का जवाब का मुझे मजा नहीं आया। मैं लाहौर से आया हूँ, जिंदा दलाने लाहौर को आप जानते हैं, मेरे अकाबरीन बैठे हुए हैं। इनकी मौजूदगी में आपके नारे की आवाज लाहौर तक जानी चाहिए, बल्कि मुझे कहने दीजिए बनी गाला तक जानी चाहिए। और शायर ने कहा था, लगाता था तू जब नारा, खैबर तोड़ देता था, हुक्म देता था, समुंदर को तो रास्ता छोड़ देता था। नारे तकबीर।
अकाबरीन जिंदाबाद है, जिन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए। आज इस पैराना साली में, बुढ़ापे में, बुखार में सेज पर तशरीफ लाए हैं। मैंने जब देख रहा था तो मुझे अल्लामा अनवर शाह याद आ रहे थे। अल्लामा अनवर शाह ने भी देवबंद से सफ़र किया था। कहाँ पर पहुँचे थे? बहावलपुर पहुँचे थे। और बहावलपुर में जब उलमा ने इस्तकबाल किया, हज़रत मौलाना अल्लाह वसाया मौजूद है, वो तारीख आपके सामने रखे हैं। लेकिन नौजवानों, मैं चंद जुमलों में बात कहना चाहता हूँ, गुलदस्ता पेश करना चाहता हूँ, पैगाम देना चाहता हूँ और ये बताना चाहता हूँ, नबी आते रहे, रसूल आते रहे, पैगंबर आते रहे, पैगंबर आते रहे, हादी आते रहे, राहबर आते रहे, रहनुमा आते रहे, कौमों में आते रहे, कबीलों में आते रहे। अरे मेरे नबी से पहले पैगंबर आए, 1.25 लाख की तादाद में आए। एक रवायत के मुताबिक 2 लाख से भी ज़ायद है, सारे पैगंबर आए। मुझे कहने दीजिए, कोई कबीले के लिए आया, कोई कौम के लिए आया, कोई बस्ती के लिए आया, कोई किसी वतन के लिए आया, कोई किसी शहर के लिए आया। लेकिन जब आमना के लाल की बारी आई, कुर्बान जाऊं मैं रब पर, रब की कुदरतों पर कुर्बान जाऊं। रब ने कहा मेरा पैगंबर आलमी पैगंबर आ रहा है। हमने उनके लिए घर भी बनवाया, आलमी बनवाया है, घर भी बनवाया, दादा जान से बढ़वाया है। हजरत इब्राहिम मिस्त्री बनते हैं, हजरत इस्माइल मजदूर का काम करते हैं। रब कहता है घर भी आलमी है, पैगंबर भी आलमी आ रहा है। किस शान से आ रहा है? गुलदस्ता कुछ यूं पेश करूं, आदम आए सफ़ीउल्लाह बन के, नूह आए नजीउल्लाह बन के, इब्राहिम आए खलीलुल्लाह बन के, इस्माइल आए ज़बीहुल्लाह बन के, मूसा आए कलीमुल्लाह बन के, ईसा आए रूहुल्लाह बन के, और आमना के लाल आए तो हबीबुल्लाह बन के। आवाज आनी चाहिए। मेरा जी चाहता है मेरा काबर का गला बैठा हुआ है, आपका गला भी बैठ जाए। कहो ऊंची आवाज से सुभान अल्लाह, मिलकर ऊंची आवाज से कहो। अल्लाह इस पे राजी होता है जब उसका नाम लिया जाता है। और कलमे के 2 ही जुज है, ला इलाहा इल्लल्लाह, उसमें तौहीद का पैगाम है, और दूसरे जुज में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसमें खत्म नबूवत का पैगाम है। और जब कोई कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, अरे बुजुर्गों, नौजवानों, समझो, सियालकोट के बासियों, सिर्फ इतना कह देना ही काफी नहीं कि वो अल्लाह इलाह है, माबूद है। नहीं, ये भी कहना होगा वो वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसकी जात में भी नहीं, सिफात में भी नहीं। वो यकता था, वो यकता है, यकता रहेगा। जरा मुझे मिलके बता देना उसका नाम क्या है? अरे तवज्जो से बैठिए, जरा नाम बताइए, आवाज आनी चाहिए। अरे पीरों के सामने बैठे हुए हो, ऊंची आवाज से कहो। अल्लाह कहता तू मुझे याद कर, मैं तुझे याद करूं, तो अपनी खलवत में याद कर, मैं अपनी तन्हाई में याद करूं। तू सियालकोट के मैदान में बैठकर याद कर, मैं तुझे मलाइका की महफिल में याद करूंगा। आवाज आनी चाहिए। अभी मौलाना अल्लाह वसाया इंशाअल्लाह आपसे नारे लगवाएंगे। शहीन खत्म नबूवत आने वाले हैं। जुमले पर तवज्जो रखिए, कैसे कैसे पैगंबर आए, कैसी शानों वाले आए। मूसा आए कलीमुल्लाह बनकर, यहाँ पे हजरत मौलाना मोहम्मद कासम नानोतवी इश्क रिसालत में डूब कर कहते हैं, मानता हूँ मूसा कलीम दूर पर पहुंचे, रब से कलाम हुआ है। नीचे से आवाज लगती है या अल्लाह, ऊपर से आवाज आती है या मूसा, दरमियान में फरिश्ता गायब है, बराह रास्त गुफ्तगू हो रही है। अकाबरीन बैठे हुए हैं। जुमलों में बात कहना चाहता हूं। और जब बारी आई आमना के लाल की, तो हजरत नानवतवी कहते हैं रब चाहता तो आमना के लाल को बैतुल्लाह की छत पर खड़ा कर देते, अरे पहाड़ों पे खड़ा कर देते। मेरे पैगंबर, मैं आपसे बात करने लगा हूं, आइए मुझसे कलाम कीजिए। नहीं नहीं, रब ने कहा आखिरी पैगंबर है, मेरा आखिरी रसूल है, मेरा महबूब है। कायनात में मैंने खत्म नबूवत का ताज पहना के भेजा है। इनकी शान बड़ी निराली है। मूसा की बारी आए तो तूर पर जाए, और आमना के लाल की बारी आए किसी पहाड़ पर नहीं, बैतुल्लाह की छत पर नहीं। रब कहता है कलाम होगा, महबूब सामने होगा तो आशिक भी सामने होगा। जिन्हें जुमला समझ आया, पसंद आया, वो कहें सुभान अल्लाह।
میں آپ کا گلا ذرا تھکانا چاہتا ہوں، کہو سبحان اللہ۔ عرش پر تفصیل چھوڑ رہا ہوں، اس سفر میں بھی ایک رفیق اور غار کے سفر میں بھی ایک رفیق ہے۔ جنہیں سمجھ آیا وہ کہے نا سبحان اللہ۔ غار کے رفیق صدیق اکبر بنے، کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سارے صحابہ کے قائد بن گئے، اور معراج کے سفر کے رفیق جبرائیل امین بنے، سارے ملائکہ کے سردار بن گئے۔ جبرائیل امین ساتھ ہیں، اور جب سدرہ پر پہنچے تو جبرائیل امین رک گئے۔ آقا آپ آگے بڑھیے، یہ آپ ہی کا مقام ہے، آگے میں نہیں جا سکتا ہوں، میرا وجود ختم ہو جائے گا۔ میرے نبی نے کہا رفاقت کہا کی ہے کہ آخر وقت تک چلیے۔ تو میرے ساتھیوں نوجوانوں، یہاں پہ دو جملے امیر شریعت کے اور والد ماجد کے سنانا چاہتا ہوں، ایمان تازہ کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت والد ماجد فرمایا کرتے تھے، جب جبرائیل امین سے کہا آگے بڑھیے میرے ساتھ چلیے، تو جواب آیا کہ آگے بڑھتا ہوں، وجود ختم ہوتا ہے، جبرائیل باقی نہیں رہتا، پر ختم ہو جائیں گے، میں آگے نہیں جا سکتا ہوں۔ آگے رب کی انوار و تجلیات کی بارش برس رہی ہے، یہ آپ ہی کا مقام ہے، آپ آگے تشریف لے جائیے۔ ارے میرے ساتھیوں، میرے نوجوانوں، توجہ سے سننا، ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، عاشقان مصطفیٰ کو تحفے میں دینا چاہتا ہوں۔ جملہ کیا ہے؟ بزرگ کہتے ہیں، ارے جہاں پر نوریوں کے سردار کی انتہا ہوتی ہے، وہیں سے امام الانبیاء کی ابتدا ہوتی ہے۔ نوریوں کے سردار بھی پیچھے رہ گئے۔ میں آپ کے ترجمانی کر رہا ہوں، پھر شہین ختم نبوت کا بار بار ذکر کر رہا ہوں، اللہ ان کو لمبی زندگی نصیب فرمائے۔ حضرات محترم، نوریوں کے سردار پیچھے رہ گئے، امام الانبیاء آگے بڑھ گئے، اور اس پر والد ماجد کہا کرتے، سفر معراج میں سدرۃ المنتہا سے گزر کر جب میرے نبی عرش عظیم پر پہنچے، عرش آخری ٹھکانہ ہے، رب نے بھی بتا دیا ہے، سنو اس میں بھی سفر معراج میں بھی ختم نبوت موجود ہے۔ رب نے کہا میں نے آخری نبی بنا کر آخری مقام پر پہنچا کر دنیا کو بتا دیا ہے، نبوت کا سلسلہ بند ہو چکا ہے، اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ پھر میرے نبی نے کہا تھا، جب صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، جان نثار بیٹھے ہوئے تھے، شدائی بیٹھے ہوئے تھے، فدائی بیٹھے ہوئے تھے، نبی کی عزت و ناموس پر جانوں کو نچھاور کرنے والے بیٹھے ہوئے تھے، تو میرے نبی نے کہا تھا، او میرے صحابہ تمہیں بتاؤں، تم میں ایک بیٹھا ہوا ہے جس کو میں نے مانگ کے لیا تھا۔ امیر شریعت کے وہ دو جملے بھی یاد رکھیے۔ شاہ جی سے پوچھا گیا تھا، شاہ جی بتا دیجئے صحابہ میں اور عمر فاروق میں فرق کیا ہے؟ تو شاہ جی نے کہا تھا، جوانوں سنو غور سے، ارے سارے صحابہ آئے میرے نبی کے مرید بن کر آئے، عمر آئے میرے نبی کی مراد بن کر آئے۔ سبحان اللہ، کیسی عظمت والے لوگ آئے، کیسی شان والے۔ آج جہاں پر نبی کا ذکر ہوتا ہے، نبی کے ساتھ صحابہ کا ذکر ہوتا ہے، اور نبی کے ساتھ اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے، اور یاد رکھنا قادیانی لابی رب کعبہ کی قسم، جب تک اللہ کا سورج چمکتا رہے گا، خدا کی قسم توحید کے نعرے بھی لگتے رہیں گے، ختم نبوت کے نعرے بھی گونجتے رہیں گے، صحابہ کی عظمت کے ڈنکے بھی بجتے رہیں گے، اہل بیت کی شانیں بھی بیان ہوتی رہیں گی۔ نعرہ تکبیر، تارکشت ختم نبوت، عظمت مصطفیٰ، عظمت صحابہ، نعرہ تکبیر۔ میرے احباب، ذکر کرتے ہوئے یقیناً مجبوراً ذکر کرنا پڑتا ہے، مرزا کا ذکر کرنا پڑتا ہے۔ میرا جی چاہتا ہے
میں مرزا کا ذکر نہ کروں، میں ذکر کروں تو ذکر مصطفیٰ کروں، میں آمنہ کے لال کا ذکر کروں جن کے بارے میں حضرت حسان نے کہا تھا کیا خوبصورت پیرائے میں بات کی تھی، اللہ نے کیسا ان کو چونا ہوا تھا۔ انہوں نے جب ربائی پڑھی، ربائی کو چھوڑ رہا ہوں، صرف آخری حصے پر اپنی بات کو آخر میں لے جا رہا ہوں۔ حضرت حسان کے سامنے میرے نبی بیٹھے ہوئے، آمنہ کے لال بیٹھے ہوئے، سرور کائنات بیٹھے ہوئے، فخر موجودات بیٹھے ہوئے، کائنات کے سردار بیٹھے ہوئے، نبیوں کے امام بیٹھے ہوئے۔ ارے وہ صحابہ کتنے خوش نصیب تھے۔ سنو جوانوں، جو نبیوں کے امام ہے وہ صحابہ کے بھی امام ہے۔ سبحان اللہ، توجہ رکھیے، بات کی تان توڑنا چاہتا ہوں۔ حضرت حسان نے کہا تھا کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے۔ کیا کہا تھا؟ آقا میرا وجدان کہتا ہے، میرا ایمان کہتا ہے، میرا دل کہتا ہے، آپ کو جب بنانے کا وقت آیا نا تو رب نے آپ سے پوچھا۔ پھر اس کو شاہ جی اپنے انداز میں کہتے ہیں، رب نے پوچھا محبوب بتائیے آپ کی آنکھیں کیسی بناؤں، داڑھی کیسی بناؤں، آپ کے رخسار کیسے بناؤں، آپ کے دانت کیسے بناؤں، آپ کا سینہ کیسا بناؤں، آپ کی پیشانی کیسی بناؤں، آپ کے کان کیسے بناؤں، آپ کا سر مبارک کیسا بناؤں۔ اللہ کے نبی آپ جیسے جیسے کہتے گئے رب ویسے ویسے بناتا گیا ہے۔ اور اردو کا شاعر کہتا ہے سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے، سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے۔ حضرات محترم، گھڑی دیکھ رہا ہوں، آپ کے چہرے پڑھ رہا ہوں، میرے اکابرین بیٹھے ہیں پیچھے، ابھی مولانا آنے والے ڈنڈا لے کر، اس لیے میں بات کو بڑھانا نہیں چاہتا ہوں، صرف پیغام دینا چاہتا ہوں۔ آئیے صفوں کو منظم کیجئے۔ آپ کے اکابرین نے ختم نبوت کی جنگ چوکوں میں لڑی، چوراہوں میں لڑی، میدانوں میں لڑی، ارے پنڈالوں میں لڑی۔ جنگ لڑنے کا وقت آیا تو آپ کے اکابرین نے یہ جنگ اسمبلی میں لڑی، قومی اسمبلی میں لڑی، سینٹ میں لڑی۔ لڑنے والے کون کون آئے، کیسے کیسے مرد مجاہد آئے، انہی میں ایک دو نام صرف لینا چاہتا ہوں۔ ایک مرد مجاہد آئے تھے، دنیا مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود کے نام سے جانتی ہے، قادیانیت کا نمائندہ۔ آج نوجوان ہم سے کہتا ہے، سیالکوٹ کا نوجوان بھی پوچھتا ہے ملا کا سیاست میں کیا کام ہے، ملا نے کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ میں اس نوجوان سے کہتا ہوں آئیے مجھ سے جواب لیجئے، اگر 70 کی اسمبلی میں ملا موجود نہ ہوتے تو قادیانیت کا نمائندہ مرزا ناصر جب پہنچا تھا تو مرزا ناصر نے کہا تھا، ذوالفقار علی بھٹو کا دور تھا، وزیر قانون جناب عبدالحفیظ پیرزادہ تھے، اٹارنی جنرل یحییٰ بختیار تھے، اور پیرزادہ صاحب کا تعلق بھی سندھ سے تھا، بھٹو صاحب کا تعلق بھی سندھ سے تھا، یحییٰ بختیار کا تعلق کوئٹہ سے تھا۔ مرزا ناصر نے کہا میں نے قانون سے بات کرنی ہے، تو یحییٰ بختیار نے کہا تھا اگر لارڈ میکالے کے قانون پہ بات کرنی، تعزیرات پاکستان پہ بات کرنی، آئین پاکستان پہ بات کرنی، دستور پاکستان پہ بات کرنی، تو آپ کو عبدالحفیظ پیرزادہ جواب دیں گے، آپ کو یحییٰ بختیار جواب دیں گے۔ اور اگر آپ نے بات قرآن پہ کرنی ہے، بات آپ نے سنت پہ کرنی ہے، بات صحاح ستہ پہ کرنی ہے، بات آپ نے ائمہ کے اقوال پہ کرنی ہے، آپ نے بات اگر فقہاء کے فتاوی پر کرنی ہے، تو فرمایا یہ جواب ہم نہیں دے سکتے، یہ جواب دیں گے تو اسی قومی اسمبلی میں ایک مرد آہن بیٹھا ہوا ہے جسے مولانا مفتی محمود کہتے ہیں، وہ تمہارے جواب دیں گے۔ اور نوجوانوں سنو، اگر اس اسمبلی میں مولانا مفتی محمود نہ ہوتے، پیرزادہ صاحب کو دینی علوم پر کوئی ناز نہیں تھا، انہوں نے لارڈ میکالے کے قانون کو پڑھا ہوا تھا،
یحییٰ بختیار کو بھی کوئی ناز نہیں تھا، ذوالفقار علی بھٹو کو بھی نہیں تھا۔ ارے یہ نمائندہ آپ کے تھے تو چٹائیوں پر بیٹھ کر پڑھنے والے ہی لوگ تھے، جن چٹائیوں پر بیٹھنے والوں نے صبح و شام اللہ کا قرآن پڑھا تھا، نبی کی احادیث پڑھی تھی، اجماع پڑھا تھا، فقہا کے فتاوی کو پڑھا تھا۔ اس اسمبلی میں پہنچے، حضرت مولانا مفتی محمود نے کم و بیش 16 دنوں تک اس کے سوالوں کے جواب جناب یحییٰ بختیار کے ذریعے قادیانیت کو ملا، اور ان کے نتیجے میں پوری قومی اسمبلی، جس قومی اسمبلی کو میں اگر آج کہوں کہ وہ سیکولر اسمبلی تھی، غلط بات نہیں تھی، خان عبدالولی خان جیسے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، غوث بخت بزنجو لوگ جیسے بیٹھے ہوئے تھے، ارے مری جیسے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بڑے بڑے نامور سیاستدان بیٹھے ہوئے تھے، ایسے سیاستدان تھے دنیا جن کو تسلیم کرتی تھی۔ انہوں نے سب نے بیک زبان کہا کہ حضرت مفتی صاحب نے جو دلائل دیے ہیں، جو فتویٰ دیا ہے، ہم سب اس فتوے پر دستخط کرتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں جو ختم نبوت کا باغی ہے وہ پاکستان کا بھی باغی ہے، وہ آئین کا بھی باغی ہے۔ نتیجہ آپ نے دیکھا۔ نوجوانوں، پھر آگے چلتے ہوئے یہ تحریک چلی، 53 کو چھوڑ رہا ہوں، 74 کی بات کر رہا ہوں۔ پاکستان کی قومی اسمبلی نے متفق کا فیصلہ کیا، قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا۔ بعد میں زرداری صاحب آئے، یوسف رضا گیلانی آئے، نواز شریف، شاہد حقان عباسی آئے۔ اس دور میں بھی ناموس رسالت کے قانون میں ترمیم کی کوشش کی گئی، ترمیم لانے کے لیے قرارداد آئی۔ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے یہ بزرگ بیٹھے ہوئے، مجھے یاد ہے اس دور کا مرد درویش، سفید ریش، اللہ کا ولی حضرت خواجہ خان محمد کی قیادت میں تحریک ختم نبوت آگے بڑھی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ پاکستان کی قوم نے دیکھا، کراچی میں ریلی ہوئی، کراچی کے بعد دوسری ریلی لاہور میں ہوئی۔ کراچی کی ریلی میں میرے قائد مولانا فضل الرحمان جو مدینہ منورہ سے 2 رات پہلے کراچی پہنچے تھے، انہوں نے جمع غفیر کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ میں آج امریکہ کی لابی، یہود کی لابی، انہیں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، تم نے اگر امریکہ سے وفا کی قسم اٹھائی ہے تو میں نے گزشتہ سے پیوستہ رات مدینہ منورہ میں مواجہ کے سامنے نبی کو گواہ بنا کر قسم اٹھائی ہے، ہم جانے دے دیں گے، اس قانون کو چھیڑنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ لاہور میں ریلی جاری تھی کہ سٹیج پر اطلاع ملی کہ حکومت نے اپنی قرارداد واپس لے لی۔ آپ بتائیے، اگر آپ کے علماء اور اکابرین نہ ہوتے تو یہ جنگ کیسے آگے چل سکتی تھی؟ اور آج اس عظیم اجتماع کے ذریعہ میں ایک بات آخری کہنا چاہتا ہوں۔ 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان کے طور پر عالمی مجلس نے بھی منایا، اور 7 ستمبر یوم دفاع ختم نبوت کے طور پہ منایا گیا۔ ہم سے بڑھ کر پاکستان کا وفادار کوئی نہیں۔ خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میں اپنے قائد کے الفاظ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اگر پاکستان کے لیے ضرورت پڑی تو NGOs والے نہیں ملیں گے، ڈالر کھانے والے نہیں ملیں گے۔ یاد رکھنا، تاجدار ختم نبوت، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت ہمارے مخدوم مفتی محمد حسن صاحب، ہمارے مخدوم حضرت مولانا مفتی محمد حسن صاحب دامت برکاتہم العالیہ بھی تشریف لا چکے ہیں۔ تشریف رکھیے بھائی حضرت، اہلاً و سہلاً و مرحبا۔ بس میں بات ختم کر، حضرات تشریف رکھیے۔ سنیے، 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان، پاکستان کے لیے اگر ضرورت پڑی تو دینی مدرسوں کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑھنے والوں یاد رکھو، پاکستان کے لیے خون دینے کا وقت آیا۔
تو دینی مدرسے کا طالب علم بھی نکلے گا، استاد بھی نکلے گا، اور جمعیت کا جیالہ بھی نکلے گا۔ آپ نکلیں گے انشاءاللہ؟ ذرا اونچی آواز سے ہاتھ لہرا کے کہو انشاءاللہ۔ اور آخری بات، ختم نبوت کے لیے بھی آج امریکہ اور اس کے ہواری، یہاں پہ ان کے نمائندے، حضرات محترم، مولانا اللہ وسایا چاہتے ہیں یہ جملے شاید وہ ادا کریں، لیکن میں یہ جملے ادا کر کے اجازت چاہتا ہوں کہ رب کعبہ کی قسم، قومی اسمبلی پر ہمارے اکابرین نے جو ختم نبوت کا پرچم لہرایا ہے، کوئی مائی کا لال اس کو جھکا نہیں سکتا ہے۔ ہم انشاءاللہ اس ختم نبوت کے پرچم کو انشاءاللہ ہاتھوں میں بلند رکھیں گے۔ کہہ دو انشاءاللہ۔ مطالب ہے بہت، وقت دعا کچھ کہہ نہیں سکتا، الہی فضل کر اس کے سوا کچھ کہہ نہیں سکتا، الہی تڑپنے دھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز صدیق دے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔